पूरे घर वालों का लाइफ स्टाइल चेंज होना चाहिए ना, तो लाइफ स्टाइल चेंज होना ऑब्वियसली चाहिए। देखिए पेरेंट्स की सबसे बड़ी Yes. पेरेंट्स को सबसे ज़्यादा चीज़ें समझनी चाहिए। देखिए एक बच्चे को जब खाना घर से नहीं मिल रहा है तब भी वो बाहर से खा रहा है। अगर उसकी वालदा या फादर उसके लिए वो अरेंजमेंट नहीं कर रहे हैं तो वो बाहर जाके खाएगा। कभी भी नहीं हो सकता एक बच्चे को घर से हेल्दी अच्छा खाना मिल रहा हो और वो बाहर से खाए, और स्पेशली जो उनके गैदरिंग है, बच्चे को आप बाहर तो भेज देते हैं, आपको नहीं समझ आती वो क्या खा रहा है बाहर से। यानी हमने अभी तक ये देखें कंक्लूड किया है कि मैस्टरबेशन से बचने के लिए, सेक्सुअल डिज़ायर्स को कर्ब करने के लिए डाइट बहुत मैटर करती है। सर्च आउट सच डाइट्स जो इन चीज़ों को, और देखें फास्टिंग इज़ अ ग्रेट सोल्यूशन, वो तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो है ना वो बता दी। एक्सरसाइज फास्ट फूड से इज्तनाब करें, अगर आप शुगर इंटेक ले रहे हैं तो उसको निकालें, एक्सरसाइज करें, बॉक्सिंग करें, स्विमिंग करें, साइकिलिंग करें, बैडमिंटन करें, रनिंग करें, बाहर निकलें। फीमेल्स जो है वो कोई क्लब ज्वाइन कर सकती हैं, फीमेल्स को भी इन्वॉल्व होना चाहिए, ठीक है ना। अब तो बहुत एवेन्यूज हैं, बिल्कुल बहुत सी एवेन्यूज हैं। तो देखें देयर आर सो मैनी थिंग्स अ पर्सन कैन डू, ताकि वो अपने आप को जो ना बिजी करे। कोई रिलीजियस क्लब ज्वाइन कर ले, कोई वॉलंटियर सर्विस ज्वाइन कर ले, कम्युनिटी सर्विस ज्वाइन कर ले। पेरेंट्स पे बहुत जिम्मेदारी कि बच्चे को अकेला ना छोड़ें, अंडरस्टैंड करें कि अकेले में इसके फितने में पड़ने के चांसेस बहुत हैं। अब वो दौर नहीं है, अब तो इंटरनेट खुला है, उसके पास मोबाइल खुला है, वो कुछ भी देख सकता है, बच्चा भी बच्ची भी कुछ भी कर सकते हैं। और फिर वो किस तरह की तस्वीरें आपस में शेयर करते हैं, अल्लाह माफ़ करे। तो यस इट इज़ पॉसिबल, अल्हम्दुलिल्लाह छोड़ा जा सकता है। यू हैव टू बी सेल्फ मोटिवेटेड इस चीज़ के लिए, ठीक है। लेकिन हम इसको भी डिस्कस कर लें कि अर्ली मैरिज हो क्यों नहीं पा रही। अब यस इट्स अ सोल्यूशन, ऑब्वियस है अभी तक हमारी डिस्कशन से। तो कल्चरल रीजंस भी हैं और भी बड़ी रीजंस हैं। आप क्या समझते हैं, आपका क्या इस पे इंटेक है? आई बिलीव के नंबर वन चीज़ ये है कि पेरेंट्स रेडी नहीं हैं, और वो हमारे कल्चर में एक चीज़ डेवलप हो चुकी है कि आपकी उम्र 25-30 साल होगी, आप अच्छा अर्न करोगे, अच्छे से मुराद है कि 6 और 7 फिगर्स आपकी होंगी, तो तब आपकी शादी हम करेंगे। इसके साथ साथ फिर बाज़ वक़्त बच्चे चूँकि खुद बहुत से हराम वेन्यूज़ में, यूथ बहुत हराम वेन्यूज़ में ऑलरेडी इन्वॉल्व होती है, तो जो चीज़ें शादी के बाद मिलने वाली होती हैं वो अल्लाह माफ़ करे पहले ही इंजॉय कर चुके होते हैं। तो वो कहते हैं वाई टू टेक रिस्पॉन्सिबिलिटी। वेस्ट का भी तो यही है ना, वो कहते हैं यार जब हम शादी के बगैर सारा कुछ कर सकते हैं तो देन देयर इज़ नो नीड कि हम शादी करें और रिस्पॉन्सिबिलिटी अपने सर पे लें। तो ये रीज़न्स हैं। इसके अलावा मैंने ये बहुत ऑब्जर्व किया है कि हमारे लिए, जिस तरह आपने खुद बताया था, जेन ज़ी शॉर्टकट्स के लिए शॉर्टकट्स की तरफ जाती है, तो वो अपनी जो डिज़ायर्स हैं उनके लिए दे हैव टू स्ट्रगल। यानी स्ट्रगल से मुराद है कि उनको जल्दी रिस्पॉन्सिबल होना पड़ेगा, उनको अपने हाउस चोर्स में हेल्प करनी पड़ेगी अपने पेरेंट्स के साथ, जिम्मेदार बोथ मेल्स एंड फीमेल्स। लेकिन जब वो उस तरफ नहीं आते तो वो कहते हैं चलो ठीक है यार, वी हैव एन अफेयर। मैं एक बॉय को जानता हूँ, वो उससे मैंने कहा कि यार आपके ना, उसके पेरेंट्स ने कंप्लेन की मेरे से कि इस भाई को थोड़ा समझाएं, इसके ना लड़कियों के साथ अफेयर है। तो मैंने कहा यार आपके मतलब हाउ कैन यू बेयर दिस, कि आपकी अपनी फैमिली भी है और आपकी सिस्टर्स भी हैं और उनके साथ अल्लाह माफ़ करे कोई ऐसा मामला हो। कहते कोई बात नहीं, इट्स ओके, उनका भी तो राइट है ना, वो भी ये कर लें, कोई मसला नहीं है। और कहते हैं भाई मैं बस हर एक महीने में ना 1-2 लड़की के साथ होता हूँ और मैंने कम किया है, लेकिन कोई मसला नहीं है, मैं बस हैंग आउट करता हूँ और बातचीत करता हूँ। तो आई बिलीव कि जो कल्चरल हर्डल्स बहुत ज़्यादा हैं शादी में, फिर फॉर एग्जांपल रिश्ता ढूंढने में मसले मसाइल हैं, हमारी चॉइसेस में मसले मसाइल हैं, हमारे स्टैंडर्ड्स हैं बहुत फेक से कि ऐसा होगा तो हम करेंगे। हमें कोई नेक बच्चा मिल जाए, नेक लड़की मिल जाए, उसके लिए फिर हम फर्दर ऐसी चीज़ें देखते हैं कि जिसकी वजह से वो रिश्ता नहीं होता। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस है कि अगर तुम्हारे पास, हदीस का मफ़हूम है, अगर तुम्हारे पास कोई ऐसा प्रपोज़ल आए जिसका तुम्हें दीन और उसका इखलाक, अगर तुम्हें पसंद हो तो रिश्ता कर दो, अगर तुम नहीं करोगे तो ज़मीन में फसाद होगा। दिस इज़ अ क्लियर इंडिकेशन जो हमारी सोसाइटी में आज हो रहा है। हम लोग दीन और इखलाक तो देखते नहीं है। बात कहाँ से शुरू होती है? लड़के के केस में पैसे, वो जॉब क्या करता है, लड़की के केस में कितनी खूबसूरत है, उसकी क्या क्वालिफिकेशन है, तो ये इसके बाद तो दीन तो बिल्कुल लास्ट में आता है कि कहीं पर पूछ लें तो पूछ लें। तो आई बिलीव कि ये जो हमारे कल्चरल हमने एक आप समझ लें कि चीज़ें बना ली हैं ना, डेवलप कर ली, कुछ हमने हिंदुओं से ले ली हैं, उनके साथ ही हम रहे हैं इतने साल, तो वो चीज़ें बहुत बड़ी रुकावट हैं कि अर्ली मैरिजेस नहीं होती। और फिर लोग अपने कोई डिग्री परसू कर रहा है, वो ख़त्म हो रही है 25-26 साल में जाके आपकी एमफिल PhDs होती हैं, फिर की जॉब मिलती है। तो एक पूरा ना साइकिल है। मैं समझता हूँ कि एवरी एवेन्यू इन द सोसाइटी इज़ अगेंस्ट द इंस्टीट्यूट ऑफ मैरिज। हर कोई कोशिश करे कि शादियाँ डिले करो बस किसी तरह। मैं आपको मज़े की बात बताऊँ, मज़े की तो नहीं, खैर एक अलार्मिंग बात, कि अभी मुझे एक कॉल आती है तकरीबन कुछ दिन पहले, और वो लड़का बहुत वेल सेटल्ड है, बहुत अच्छी कंपनी में, मल्टीनेशनल वेस्ट में रह रहा है,
اور اس کے الفاظ ہیں ایگزیکٹ کوٹ کر رہا ہوں. اس نے کہا علی بھائی میں نے MBA کر لیا, میں نے جو ہے نا وہ مزے چکھ لیے کارپوریٹ کے, سب کر لیا ہے, میری عمر تقریباً 29-30 سال جو ہے نا وہ ہو چکی ہے, لیکن یقین کریں میں بہت پریشان ہوں. یعنی مجھے ہر سکسیس ہے, کہتا ہے میں گاڑی لے سکتا ہوں, میں جو ہے نا وہ کچھ کھانا چاہوں کھا سکتا ہوں, اللہ نے مجھے مال بہت دیا ہے, پروموشنز ہو رہی ہیں میری, یعنی کیریئر وائز میں بہت سکسیسفل, لیکن گناہوں کے معاملے میں وہ اتنا پریشان تھا کہ اسے سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ میں کیا کروں. تو دیکھیں میں نے بھی اسے یہی کہا کہ یار اب آپ نے ڈیلے اتنا کر دیا, ٹھیک ہے نا, اب یہ تو ڈیسیجن آپ کا, آپ کے پیرنٹس کا تھا نا. 29-30 سال اگر عمر ہو گئی ہے تو اس سے پہلے کیا ہوتا رہا, اس سے پہلے کیریئر فوکس تھا نا. تو ظاہر ہے کہ اب آپ بلیم نہیں کر سکتے کسی چیز کو کہ جی یہ میرے ساتھ کیوں ہو رہا ہے. آبویس سی بات ہے کہ بلیم سب سے پہلے ہمارے اوپر خود آتا ہے کہ ہم نے جس مائنڈ سیٹ کے ساتھ کیریئر بنانا شروع کیا اس کے بعد پھر یہ رسک تو لینا پڑے گا, اس گناہ کی طرف تو جانا پڑے گا. آپ یونیورسٹی اسٹوڈنٹ سے پوچھیں اگر ان کی پرائرٹیز کیا ہیں تو آپ کو بہت کم لوگ ہوں گے, اور وہ بھی وہ لوگ ہوں گے جن کو اپنے ایمان کی تقویٰ کی ٹینشن ہے کہ ہم اللہ نے ہمیں اکاؤنٹیبل ٹھہرانا ہے. وہ کہیں گے یار وی وانٹ ٹو گیٹ میرڈ. باقی آپ جس سے بھی پوچھیں لڑکا لڑکی وہ آپ کو بتائے گا یار میں ابھی اگر BS کر رہا ہوں تو اس کے بعد میں نے فلاں فیلڈ میں MPhil کرنا ہے, اس کے بعد میں نے PhD کرنا ہے, پھر میں نے پوسٹ ڈوک کے لیے باہر چلے جانا. تو ان کی لائف کی پرائرٹی شادی نہیں ہے, کیونکہ ان کو وہی والے مسئلہ جو آپ بتا رہے تھے, they don't need it. گھر کی ذمہ داریاں, پھر بچے آ کے کہتے ہیں جی کہ میری امی کہتی ہیں کہ پہلے بیٹیوں کی تو ہونے دو, یہ اچھا لگتا ہے کہ پہلے بہن بیٹھی ہوئی ہے اور تمہاری ہو جائے. تو مطلب پتہ نہیں یہ کہاں سے یہ کلچرل چیزیں جو ہیں وہ آ رہی ہیں. علی بھائی آئی فیل کہ دیکھیں یہ جو ہمارا ایجوکیشن سسٹم ہے اور اسپیشلی جو ٹیچرز ہیں, دیکھیں ہمارے اسلامک, دیکھیں یہ اسلامک کنسیپٹ ہے نا, شادی جو ہے اسلام کے اندر ایک چیز ہے, نکاح مثلا فرمایا کہ نکاح میری سنت ہے. ہمارے 1 کلاس سے لے کے PhD تک یو کانٹ فائنڈ اے سنگل چیپٹر امپورٹنس آف میرج. ٹھیک ہے, دیکھیں ہماری پوری ایجوکیشن سسٹم اور میڈیا نے یہ بتایا, جس طرح عبدالعلیم بھائی کہہ رہے ہیں کہ ہم نے شادی کو ڈیلے کرنا ہے. اور ایک بات سمجھیں کہ شیطان کے لیے سب سے مزیدار چیز, سب سے اچھی چیز اور بیسٹ چیز اس کے لیے کیا ہے کہ میاں بیوی آپس میں نہ رہیں. ہی لوز دیٹ کہ جب وہ ٹوٹتے ہیں, لیکن وہ اس سے پہلے ہی بہت پریپریشن کر چکا ہوا ہے, وہ جوڑنے ہی نہیں دے رہا, وہ جڑنے نہیں دے رہا. وہ کہہ رہا ہے کہ آپ حرام کرو, اٹس سو ایزی. بچوں کا کیا بتایا جا رہا ہے کہ اٹس اے بگ ریسپانسبلٹی, کیونکہ ہمارے بچے ڈرایا جاتا ہے کہ تو کی کریں گے شادی کر کے. وہ بڑا فیمس ہے نا کہ تمہاری شادی کر دیں گے تو تم کیسے چلاؤ گے. تو بڑے اس کو نیگیٹولی اتنا زیادہ وہ ڈیمورلائز کر دیا جاتا ہے لڑکے لڑکی دونوں کو. لڑکیوں کو کہا جاتا ہے کہ تم پتہ چلے گا سسرال جا کے تمہیں. بلکہ اس میں ایک وہ جوک بھی بنا ہے کہ ایک بچہ کہتا جی کہ جب بھی مجھ سے کوئی الماری اٹھوانی ہو نا یا بڑی چیز اٹھوانی ہو تو امی ابو کہتے ہیں کہ نہیں تم جوان ہو گیا کرو کام. جیسے میں کہتا ہوں شادی کر دیں, کہتے لو تم تو ابھی بچے. تو علی بھائی یہ نا ہمیں خود جو ہے نا گائیڈ کرنا پڑے گا, اور میڈیا کا اس میں بہت بڑا رول ہے. میڈیا کو رسپانسبلٹی لینی چاہیے, اور بڑے بڑے جو کارپوریٹ بزنس والے لوگ ہیں ایون ایڈ آنا چاہیے. دیکھیں شادی کے اوپر ایڈ آنا چاہیے. ایڈ کس کے اوپر آ رہا ہے, ڈیٹ پہ, ڈیٹنگ ایپس کے لیے آپ کے جگہ جگہ آپ دیکھ لیں کہ آپ کو ایڈس ملیں گے. لیکن اگر ہم جیسے لوگ یا اسکول کالجز جو پرائیویٹ یونیورسٹیز کو رن کر رہے ہیں وہ کمپین, دیکھیں ہر چیز کی کمپین ہو سکتی ہے. پولیو کی کمپین ہو سکتی ہے, مثال دے رہا ہوں, ٹھیک ہے نا, ڈینگی کی کمپین ہو سکتی ہے, وائی ناٹ شادی کی کمپین. تو جب ہم امپورٹنس نہیں بتا رہے, بچے کو تو امپورٹنس پتہ ہی نہیں ہے. بچے کو کیا امپورٹنس پتہ ہے, بچے کو بس یہ پتہ ہے کہ یہ لڑکی ہے, لڑکی کو پتہ ہے یہ لڑکا ہے, and I have to manage my desires, کس طرح بھی میں کروں, مجھے یہ اپنے آپ کو فلفل کرنا ہے. لیکن چینلائز نہیں کر رہے. تو جب ہمارے ادارے یا بڑے لوگ جنہوں نے بڑی بڑی یونیورسٹیز اور بڑے بڑے اسکول کالجز کو چلا رہے ہیں, وہاں پہ اسٹوڈنٹس کو یہ تعلیم نہیں دی جائے گی کہ یہ آپ کی ایج ہے, اب ریڈی ہو جاؤ, کچھ کورسز, کچھ ڈپلوما کورسز, فری چیزیں بتائی جائیں کہ یہ پاتھ وے ہے جی شادی کا. بالکل اگر یہ ہوگا تب بھی پتہ چلے گا. لیکن آج کل دیکھیں ابھی بھی ہمارے بچوں کو پتہ ہی نہیں. اور فرینکلی اسپیکنگ آپ کو ہی پتہ ہے کہ جب بچے کچھ ینگ بچے شادی کر لیتے ہیں ان کو پتہ ہی نہیں ہے کہ اصل میں جو پوسٹ میرج جو چیزیں ہوتی ہیں, کیونکہ دیکھیں موویز کیا دکھا رہی ہیں, موویز وہ دکھاتی ہیں کہ دے لیو ایور آفٹر ہیپیلی, اس کے بعد مووی ختم ہو جاتی ہے. بعد کی چیزیں وہ دکھاتے ہی نہیں ہیں. میں آپ کو ایک کوٹ کر دیتا ہوں, اپنے بھائی ہیں ماشاء اللہ, آپ سب کو پتہ ہے ان کے بیٹے 19 سال میں شادی, 22 سال کا ماشاء اللہ, اس کے 2 بچے ہیں, ایک بچہ ہے باہر, اور A لیولس کے بعد اس کی شادی کر دی اس کے فادر نے. انہوں نے نہیں دیکھا کما نہیں رہا, یہ نہیں کر رہا. بائی دا وے کما تو وہ ماشاء اللہ اس طرح سے رہا تھا کہ آن لائن وہ کچھ کر رہا تھا, ایک
ایک کمپنی میں کام کر رہا تھا, ماشاءاللہ ایک ریزنیبل سیلری کما رہا تھا, لیکن آئی نو ہز فادر, ایون اگر وہ کما بھی نہ رہا ہوتا انہوں نے کر دینی, توکل کی بات ہے, اگلی آئے گی تو کتنا جو ہے نا وہ کھا لے گی, رزق اپنا لے کر آئے گی. مسئلہ یہ ہے کہ اگر آپ اگلی فیملی وہ لا رہے ہیں, ٹھیک ہے نا, جو پہلے سے ڈیمانڈز بہت کر رہے ہیں یا آپ کی بہت ڈیمانڈز ہیں سپرفیشل ڈیمانڈ, پھر تو ظاہر ہے کہ مشکل ہو جائے گا. لیکن اگر آپ اسلامک پوائنٹ آف ویو سے ایک ہمبل فیملی لاتے ہیں, اور ایسی فیملی جو آپ کے ساتھ الائنڈ ہے, جو انڈرسٹینڈ کرتے ہیں کہ نہیں ہماری بچی کم میں بھی چلو خوش ہو جائے گی, مین بات ہے ان کا ایمان بچنا چاہیے, بچی کا. آج ماشاءاللہ وہ بچہ میں دیکھتا ہوں اس کی لائف میں برکت ہے, نام اس لیے نہیں لے رہا نظر نہ لگ جائے, اور وہ جا رہا ہے مدینہ یونیورسٹی پڑھنے کے لیے, ماشاءاللہ اپنی وائف کو ساتھ لے جا رہا ہے, اسٹائپنڈ ملے گا اسے وہاں جا کے.